السلام علیکم ورس، کیا حال ہے؟ امید کرتی ہوں آپ ٹھیک ہوں گے. اور آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ میرے پاس موجود ہے ہلدی، اور یہ آمبا ہلدی ہے جو کہ کچھ دنوں پہلے جو ہے وہ میں نے بنانا بتایا تھا کہ اسے کس طرح جو ہے وہ میں نے تیار کیا ہے، اسے ڈرائی کیا ہے، اور اس کی پوری جو ہے ریسیپی موجود ہے کہ کس طرح میں نے اسے ڈرائی کیا اور اس طرح جو ہے پاؤڈر فارم میں یوز کیا ہے. ٹھیک ہے، ٹرمیرک کی جہاں تک بات کی جائے تو آپ کو اچھی طرح آئیڈیا ہے کہ اس میں اینٹی بیکٹیریل پراپرٹیز موجود ہیں جو ڈفرینٹ وے سے جو ہے وہ آپ اسے یوز کر سکتے ہیں. آج میں یوز کر رہی ہوں اسے ملک کے ساتھ ڈرنک، ٹھیک ہے، جسے گولڈن ملک بھی کہتے ہیں، اور اس کے بہت زیادہ بینیفٹ ہیں. میں آپ اور چیزیں جو میں اس میں شامل کر رہی ہوں، یہاں پہ یہ سبز الائچی ہے، whip up my appetite.